اگر یہ مکھی کے کوپ میں اللہ تعالیٰ اتنی طاقت رہا تو یہ ایک ولی کہتا رسول کی محبت نہیں کرتا، رسول کو کہتا درود نہیں بھیجتا رہے، اس کا جسم اس کا آزا آزا کہتا شفایاب نہیں رہے. اب مکھی کے تھوک میں ہم نے گارنٹی ہے نا، مکھی کا تھوک شہد کو شہد بھی ہے تو کہتے ہیں بیماریاں شفا ہوتی، سب چیز ہے نا. یہاں ہمارے اسلام میں بھی مانتی ہیں، یہودیاں مانتی ہیں، نصارہ مانتی ہیں، انگلش والے بھی مانتی ہیں، ہر سائنس کے اندر مانتی مانتی نا. رسول کے فرمان کے مطابق وہ تھوک میں اتنی تاثیر ہے تو خدا کی قسم جو ولی رہتا اس میں کتنی تاثیر رہتی. ولی جو اپنے آپ کو ساری زندگی درود و سلام میں ڈھالنے والا، سلام پڑھنے والا، کتنی طاقتور، کتنا طاقتور. اس کے واسطے یاد رکھنے یہ چیز کیا ہے، گھر گھر میں کرنا، گھر میں میلاد النبی کرنا، جوروان کے برتھ ڈے کرے، اماں کا کرے، دادا کا کرے، اس کا سب کا کرے، سب جنے کا کرتی. یاد رکھ لو جس گھر میں رسول کی آمد کی خوشی نہیں، سمجھ لینا انہیں یا تو یہودی یا تو نصارہ. سب سے بڑی عید، عید کے اندر ہمیں خوشیاں مناتی، بچے کپڑے لے لگاتی، رمضان میں ہے، بقرعید میں ہے، سب میں ہے، یہ سب چیزیں ہمیں لے لگاتی. دیکھو یہ عید کے اندر ہمیں اس عید کو بڑا کو دکھانا، کئی کو بڑا کو دکھانا. اگر رسول نہیں آتے تو تم نہ بقرعید کام ملتی، رسول نہیں آتے تو تم نہ محرم کام ملتا، رسول نہیں آتے تو تم نہ یہ شہادت یا مولودہ، یہ تمہارے یہ سب چیزیں کام ملتی. یہ کس کا صدقہ؟ رسول خدا کا نہ صدقہ. آج رسول خدا کے میلاد کو کم کرے، رسول خدا کے نام کو کم کرے، باقی کے بیکار چیزوں کو بڑھا لیے اگر بولے تو وہ امت ہی نہیں، انہیں غدار. اس کے واسطے ہر گھر گھر میں ضروری کیا ہے، ان کی فاتحہ، ان کے نام کو بلا کھلائے تو کیا بھی تمہیں ان کے درجے کا بھی بلند نہیں کرا، رسول کا کوئی درجہ بلند نہیں کرا. دیکھو رسول کا ایک درجہ ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھی ممبر کے اوپر، کوئی صحابی اٹھا پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سب سے بڑا مومن کون، سب سے کائنات میں سب سے بڑا مومن کون، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی جو میرے نالائن کی حفاظت کرتا ہے وہ محبت کرتا ہے، جو میرے نالائن کی حفاظت و محبت کرتا ہے وہ سب سے بڑا مومن، سب سے بڑا مومن ہے. اٹھائے فون کی اور ایک صحابی اٹھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سچ ہے کیا؟ خدا کی قسم جو میرے نالائن کی عزت اور حرمت کرتا پورے سب سے بڑا مومن. پھر پوچھے یا رسول اللہ یہ سچ ہے؟ آئے کہ نہیں، کان میں آیت بولے، قرآن کی آیت بولے، بولے کہ اللہ مومن ہو، اللہ مومن ہے، وہ رسول مومن ہو، وہ رسول وہ مومن ہے. پھر وہ نماز کے اندر جو زکوٰۃ دے وہ مومن ہے. بولے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم نے اللہ تعالیٰ کب کر ڈالا تمہارے نالائن کی حفاظت؟ بولے دیکھو خدا کی قسم جب معراج کو رسول گئے، معراج کو رسول گئے تو اللہ تعالیٰ جن کے پاس میں جو لا مکان کے اوپر جا کر رسول کو یہ خیال آیا میں اتنی بڑی بزرگ ہستی کے پاس جا رہا ہوں، چپل پہن کو ہوں، نالین پہن کو، نالین نکال کو جانا. اللہ تعالیٰ پچھلے نبیوں کو حکم کریا تھا بعد بھی کرنا تھا، بعد بھی اگر کرنا تو نالین نکال کو عیسیٰ علیہ موسیٰ علیہ السلام جاتے ہو، نالین نکال کو 40 دن چھلا بیٹھ کو پہاڑ کے اوپر چڑھتے گئے، چڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ بعد میں بات کرتا ہے، بعد میں بات کرتا گئے. مگر اللہ کے رسول کو یہ سب علم تھا، جب اللہ کے پاس ملنے اپنے جسم کے ساتھ گئے تو نالین شریف نکالنے لگے، نالین نکالنے تو پہلی نظر اللہ تعالیٰ کی پہلی گفتگو بعد میں ہوئی، التحیات بعد میں ہوا، سلام بعد میں ہوا، پہلی گفتگو خدا کی قسم خود اللہ تعالیٰ بولے اے میرے رسول نالین کے سمے تھا. رسول کے اوپر خالی ان کے جسم کے اوپر بھی رسول میں اتنی محبت اللہ تعالیٰ کو، رسول کو نالیں گے بولے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے یا رسول یا اللہ تو پچھلے نبی جو موسیٰ تھے جو عیسیٰ تھے وہ نبیوں کو تو بات کرنے بلاتا، تو وحی دینے بلاتا، تو چپل نکال کو بلاتا، میں بھی تیرا رسول ہوں، تیرا بندہ ہوں، میں بھی وہ عزت اور احترام کے واسطے میں جوتے نکالا تو کہیں کو کرے. بولے وہ الگ نبی تھے، تو سردار السردار نبی ان کی بات الگ ہے، تیرا مرتبہ ایسا ہے کہ اگر تیرے نالین میرے عرش کے اوپر آئیں گے یہ عرش کی عظمت بڑی ہوگی. خدا تعالیٰ خود اس کی عرش کی اس جب عرش کر کو بولے تو جہاں پر خود بیٹھتا ہے، آیت الکرسی پڑھتی نہیں، کرسی ہے اللہ تعالیٰ کرسی کو استفاع ہے بیٹھتا ہے. خدا کی قسم خود رسول کی آمد کے نالین پڑیا تو بولتا میرے عرش کی مرتبہ بلند، میرے عرش کا مرتبہ بلند ہے. ہم میلاد کہیں کو کرتے ہیں،
میلاد میں بھی رسول خدا کا فرمان, علی مشکل کشا کا فرمان, جہاں پر بھی رسول کی میلاد کی جاتی وہاں پر بھی رسول کی میلاد. بڑے بڑے صاحب ابا بکر صدیق, حضرت عمر, عثمان غنی, سب جنے بولے خدا کی قسم اللہ تعالیٰ اگر اس سمندروں کو چاندی بناتا اور پہاڑوں کو سونا بناتا, خدا کی قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی میلاد میں ہم خرچ کرتے, آپ کی میلاد میں خرچ کرتا تھے. پورے متفق بزرگان دین بولتے, کو بولتے ہیں خدا کی قسم جو رسول کے واسطے ایک درہم بھی خرچہ کرتا, ایک درہم بھی خرچہ کرتا, خدا کی قسم اس کے صدقے میں اللہ کے رسول خود اس کی محفل پاتا. یہ میلاد کی محفل خالی شو کی محفل نہیں, میں آپ کو جمع ڈال کو اسٹیج ہم بڑے بڑے کردار کو صحیح ہے, یہ ہماری شو نہیں, وہ محفل میں رسول خدا خدا ہے نا, محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے وہی ان کو سرکار, ایسا سرکار کی محفل کو سرکار, ادب کی محفل, احترام کی محفل کی گھر میں کرو گے بول دسو بیماریاں, پریشانیاں, تنگ دستیاں, رسول کے نام پر مطلب رسول کی ایک بار آمد ہوگی تو خدا کی قسم شان کیسی رہیں گی, وہ گھر کے اندر کے پورے دلند رہ گیا, پورے بلائیں, پورے جادواں, پورے کیا کیا رہتی پریشانیاں, میں دنیا کے بہت سے کونے میں بھاگوں, کون ہے رسول سے بڑھ, کون ہے میرے آقا سے بڑھ, کون ہے ان سے بڑھ, یہ سب محبت سے کرے تو کیا ہوتا ہے, سب چیزاں بھاگ, دنیا سے ادھر ادھر بھاگنے سے بدلی, رسول کی ایک محفل کر ڈالو, میلاد کر ڈالو گھر کے اندر, اب رسول سے بڑھ کو کون بھی ہے کون بھی خدا کی قسم یاد رکھ لو, سننے والے نہیں سنتے رہیں گا ہمیں بیٹھیں گے, واقعہ قرآن سے سورہ نمل میں اس کا واقعہ بولنا تشریح کرنے, ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام, حضرت سلیمان علیہ السلام ایسی حکومت اللہ تعالیٰ سارے جتنے بھی دنیا کے اندر جتنے جانور